السلام عليكم. وعليكم السلام. سوچتا ہوں پرندے کیوں نہیں آتے، سوچتا ہوں پرندے کیوں نہیں آتے، کر کر کیوں نہیں گراتے، بندوں کو اٹھتی ہے گولی چلتی ہے، گولی چلانے والے کی آواز آتی ہے لا الہ الا اللہ، گولی جب جسم کے ہر پار ہوتی ہے تو مرنے والے کی آواز آتی ہے لا الہ الا اللہ. سنیڑے کار جب قاتل بھی مسلمان اور مقتول بھی مسلمان، قاتل کا بھی وہی نعرہ جو مقتول کا نعرہ، قاتل کا بھی وہی کعبہ جو مقتول کا کعبہ، قاتل کا بھی وہی رب جو مقتول کا رب. پھر پرندے کس کی مدد کو آئے، قاتل کی یا مقتول کی؟ ہاں سنیڑے کار پرندے اس لیے نہیں آتے، کر کر نہیں گراتے. اب کہاں ہے سارو قوت مدینے جیسی، اب کہاں ہے سارو قوت مدینے جیسی، اب تو مسلم کو مسلمان سے دل لگتا ہے. سنیڑے کار آج سے ٹھیک 9 سال قبل 16 دسمبر 2014 کا وہ دن کس کو یاد نہیں جب پھولوں کے شہر پشاور میں خونی داستان رقم کی گئی، چھوٹے بڑے بزرگ ہر ایک کے دماغ پر نہ مٹنے والی نقش چھوڑ گئی. اس قیامت کو بیان کرنے کی نہ مجھ میں سکت ہے نہ ہمت، کہیں بستے پڑے ہوئے تو کہیں کتابیں، کچھ بچے شہید تھے تو کچھ زخموں سے چور تھے. وہ ظلم نہیں بھولے وہ شہادت نہیں بھولے، وہ ظلم نہیں بھولے وہ شہادت نہیں بھولے، معصوم فرشتوں کی وہ عبادت نہیں بھولے. بارود کے شعلے وہ تڑپتے ہوئے بچے، بارود کے شعلے وہ تڑپتے ہوئے بچے، ہم لوگ ابھی تک وہ قیامت نہیں بھولے، ہم لوگ ابھی تک وہ قیامت نہیں بھولے. سنیل نے کہا بنا آسمان میں منظر دیکھا کہ بھائی اپنے جگر سے لبک کر رو رہی ہے اور بہنیں اپنے بھائیوں سے اٹھ کر بات کرنے کی ضد کر رہی ہے. ہر آنکھ اشک بار ہے پھولوں کے لیے، ہر آنکھ اشک بار ہے پھولوں کے لیے، جو لٹکے تھے باغ میں جھولوں کے لیے، جو لٹکے تھے باغ میں جھولوں کے لیے. نیند اتنی گہری سو گئے ماں کے لاڈلے، نیند اتنی گہری سو گئے ماں کے لاڈلے، اب کیسے جگائے ان کو سکولوں کے لیے، اب کیسے جگائے ان کو سکولوں کے لیے. ذرا نے کہا 16 دسمبر 2014 کا یہ وہ دن تھا جب ماں نے اپنے لالاؤں کو اپنے جگر گوشوں کو اپنے سینے سے بھی چڑھتے ہوئے دیکھا، یہ وہ دن تھا جب ننھے ننھے تاروں نے بارود کی روح پہلی بار سونگی تھی، یہ وہ دن تھا جو ان کا آخری دن تھا. میرے پیارے شہروں یہ وطن کے بہادر شہروں کا دن تھا. میرا اور آپ کا دشمن خون کی ہولی کے بعد شاید یہ بھول چکا ہے کہ خون دل دے کے نکھاریں گے رکھے پر گے گلاب، خون دل دے کے نکھاریں گے رکھے پر گے گلاب، ہم نے تو جنگ کا تحفظ اس کی قسم کھائی ہے. سنان بقار اپنا دشمنوں کا للکارنے کے لیے آیا ہوں، میری قوم کا دشمن ہو معصوم بچوں کو اندھی نیند سنانے والوں، بہنوں کو خون کے آنسو رلانے والوں، ماؤں کے جگروں کو چندی کرنے والوں، بزرگوں کا سارا چھیننے والوں. سجایا ہے جسے میں نے محبت کے گلابوں سے، کرو